اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. مناسی کے حج کا آغاز ہو گیا. منا میں دنیا کی سب سے بڑی خیمہ بستی آباد کرنے کے لیے 20 لاکھ سے زائد عازمین کی منا آمد کا سلسلہ جاری ہے. عازمین آج رات منا میں قیام کے بعد جمعرات کو میدان عرفات روانہ ہوں گے, جہاں حج کا رکن اعظم وقوف عرفہ ادا ہوگا. حجاج ظہر اور عصر کی نمازیں ایک ساتھ ادا کریں گے, جبکہ رات کو حجاج مزدلفہ روانہ ہوں گے اور مغرب اور عشاء کی نمازیں مزدلفہ پہنچ کر ادا کریں گے. حجاج رات مزدلفہ میں قیام کریں گے اور نماز فجر کے بعد منا روانہ ہوں گے اور شیطان کو کنکریاں ماریں گے. حج کے دوران عازمین کی حفاظت کے لیے سخت ترین انتظامات کیے گئے ہیں. وزارت داخلہ کے ترجمان میجر جنرل منصور الترکی نے بتایا کہ 1 لاکھ سے زیادہ سیکورٹی اہلکار حجاج کرام کی حفاظت کے لیے امن اسکیمیں نافذ کر رہے ہیں.